मेरी तबीयत आस्ता आस्ता ख़राब होनी शुरू हो गई। डॉक्टर के पास गए हैं, डॉक्टर ने कोई दवाई वगैरह दी है, लेकिन उसके साथ क्या फ़र्क, कोई इतना पड़ा पुड़ा कोई नहीं। वो जैसे जैसे दिन गुज़रते गए ना, तो मेरी तबीयत जो है ना वो मज़ीद बिगड़ती ही गई जी। वो कोई अल्लाह वाला बंदा मुझे तो लगता था भाई। उसका कफ़न 1 साल बाद भी ऐसे लग रहा था जैसे उसका अभी जैसे कल दफनाया हो उसे। वो बारिश वगैरह हुई, सावन का मौसम था, बारिशें हुई तो वो कब्र ना बैठ गई। तो हुआ ऐसा कि जब मैं तो फिर इधर ही होता हूँ, चक्कर वगैरह लगाता रहता हूँ, तो वो कब्र में जो है ना बड़ी ना खुशबू आ रही है, खुशबुएँ आ रही हैं। ये भी हम जैसे लोग जो हैं उनकी वजह से ही होता है। लोग आते हैं पता नहीं कैसे कैसे शैतानी अमाल करने के लिए, पता नहीं क्या क्या फेंक जाते हैं। वो लम्हा मेरे लिए ना बड़ा ही मुश्किल वक़्त था, जो मैं कब्र खोदने की कोशिश कर रहा था। मैं खुद कब्र खोदना चाहता था, लेकिन मुझसे कब्र नहीं खोदी जा रही थी। हम लोग सफाइयाँ करते हैं, यहाँ पे लोग आते हैं, वो वैसे ही बस जी आके ये फेंके, जादू टोना करने आ गए, पता नहीं क्या क्या करने आ जाते हैं। डिजिटल पाकिस्तान की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन को प्रेस कीजिए ताकि आप हर वीडियो से बाखबर रह सकें। मेरा नाम रफ़ीक है जी, और मैं इस कब्रिस्तान का गोरकन हूँ। और मैं इस कब्रिस्तान में कोई तकरीबन 25 साल से हूँ। इस वक्त मेरी उम्र जो है ना 35 साल हो गई है। और मैं 10 साल से मैं कब्रें जो है ना बना रहा हूँ यहाँ पे। और मेरा एक अंदाज़न अगर मैं बताऊँ तो मैं तकरीबन कोई अपने इस 25 साल में ना कोई 50 से 60 हज़ार कब्र बना चुका हूँ। तो पहले ये काम मेरे दादाजी करते थे, उसके बाद मेरे वालिद साहब इस काम में पड़ गए। और वालिद साहब के साथ साथ मैं छोटा होता था तो मैं अपने वालिद साहब के साथ ही इस काम में लग गया। मेरे वालिद साहब मुझे ले आते थे इधर, तो मैं भी उनके साथ ये काम में लग गया। तो करते करते तो आज मेरी उम्र जो है 35 साल हो गई है माशाल्लाह। जैसे मैं बता चुका हूँ, तो 25 साल से जो है ना मैं इस काम में लगा हुआ हूँ। एक मैं आपको बताऊं, जब मैंने ये काम शुरू किया, लोग कहते हैं कब्रिस्तान में अकेले नहीं जाना चाहिए, दिन में नहीं जाना चाहिए, डर लगता है। कुछ बातें ठीक भी होती हैं, कुछ नहीं भी होती ठीक। एक दफ़ा जो है ना मैंने जब नया नया ये काम शुरू किया था, तो मैं ना घर जा रहा था कब्र बना के अपने अब्बू के साथ। तो मुझे ऐसे लगा कि जैसे ना किसी ने मेरे पीछे जो ये दायां कंधा है ना, ऐसे किसी ने कोई हाथ लगाया है। तो मैंने अपने अब्बू को बताया कि अब्बू जी पीछे तो कोई भी नहीं है, लेकिन किसी ने मुझे ना ऐसे हाथ लगाया है। तो अब्बू जी कहते बेटा तेरा वहम है, ऐसे कुछ भी नहीं है। तो लेकिन मैंने भी वो इग्नोर कर दिया। तो जब घर गया 2-3 घंटे तो मैं ठीक रहा हूँ, लेकिन उसके बाद जब मेरी तबीयत आस्ता आस्ता ख़राब होनी शुरू हो गई, डॉक्टर के पास गए हैं, डॉक्टर ने कोई दवाई वगैरह दी है, लेकिन उसके साथ क्या फ़र्क, कोई इतना पड़ा पुड़ा कोई नहीं। वो जैसे जैसे दिन गुज़रते गए ना, तो मेरी तबीयत जो है ना वो मज़ीद बिगड़ती ही गई। तो फिर किसी ने हमें मशवरा दिया कि किसी ना अल्लाह वाले के पास जाओ, तो वो कोई अल्लाह अल्लाह करें तो वो अल्लाह शिफा देगा। तो हमने फिर ऐसा ही किया, एक अल्लाह वाले के पास गए, उन्होंने हमें मशवरा दिया, फिर हमने कोई सदका खैरात किया, और उसके बाद उन्होंने कोई तावीज़ वगैरह दिए, पानी वगैरह दम करके दिए। अल्लाह वालों के पास बड़े जी होते हैं, वो बरकतें अल्लाह ने दी होती हैं उनको। तो वो अल्लाह के फ़ज़ल से तो फिर आस्ता आस्ता जो है ना मैं कोई ठीक होना शुरू हो गया। तो अब अल्हम्दुलिल्लाह ना मैं तकरीबन कोई बड़े थोड़े से अरसे में मैं ना ठीक हो गया था। देखें जी, ये कब्रें खोदना ये कभी कोई खोदता है, पहले जैसे कि मेरे दादाजी करते रहे, फिर वालिद साहब करते रहे, मैं अब कर रहा हूँ। तो ये कब्र में तो ये तो एक हकीकत है, अब जो इस दुनिया में आया उसने जाना तो है ही। आज मैं किसी के लिए कब्रें खोद रहा हूँ, कल कोई मेरी भी कब्र खोदेगा। लेकिन ऐसे यहाँ पे बहुत से वाक़यात होते रहते हैं। यहाँ पे जो है एक बार ऐसा हुआ कि एक कब्र कुशाई हमने की। तो जब वो बंदे को दफन कर दिया, तो दफन करने के बाद तकरीबन कोई 1 साल के बाद ना वो बारिश वगैरह हुई, सावन का मौसम था, बारिशें हुई, तो वो कब्र ना बैठ गई। तो हुआ ऐसा कि जब मैं तो फिर इधर ही होता हूँ, चक्कर वगैरह लगाता रहता हूँ,
تو وہ قبر میں جو ہے نا بڑی نا خوشبو آ رہی ہے، خوشبوئیں آ رہی ہیں جی. وہ کوئی اللہ والا بندہ مجھے تو لگتا تھا بھائی. اس کا کفن 1 سال بعد بھی ایسے لگ رہا تھا جیسے اس کا ابھی جیسے کل دفنایا ہو اسے. پھر ہم نے ان کے ساتھ ان کے گھر والوں کے ساتھ رابطہ کیا، وہ آئے، ان کی پھر دوبارہ قبر کشائی کی تو پھر ان کو دوبارہ بڑی خوشبوئیں آ رہی تھی. کوئی اللہ والا بندہ تھا. تو اللہ جی کوئی نیک کام کرتا رہا ہوگا، اللہ ہمیں بھی کوئی ایسے کوئی نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے. قبریں تو پھر جب جی کبھی دن میں بھی کھودنی پڑتی ہیں، صبح کے ٹائم بھی کھودنی پڑتی ہیں، شام کے ٹائم بھی، رات کے ٹائم بھی. کوئی ٹائم نہیں ہے نا، ہمارا تو کام ہے. پھر جب کوئی کسی نے آ جانا ہے تو ہم نے پھر ان کی قبریں تو کھودنی ہے، ہمارا تو کام ہے. شروع میں نے جیسے پہلے آپ کو اپنی سٹوری سنائی ہے، خوف تو شروع میں بڑا لگتا تھا، تو ڈر بھی لگتا تھا. اب جو ہے اب اتنا نہیں ہے، لیکن یہ بھی ہم جیسے لوگ جو ہیں ان کی وجہ سے ہی ہوتا ہے. لوگ آتے ہیں پتہ نہیں کیسے شیطانی اعمال کرنے کے لیے، پتہ نہیں کیا پھینک جاتے ہیں. اب قبریں ہیں، یہ بھی ہمارے خاندانوں میں سے ہی آئے ہیں نا. یہاں پہ ان کو یہاں پہ دفنایا ہے. قبرستان کی صفائی کرنی چاہیے، لیکن یہ ہم لوگ صفائیاں کرتے ہیں، یہاں پہ لوگ آتے ہیں وہ ویسے ہی بس جی آ کے یہ پھینکے، جادو ٹونا کرنے آگے پتہ نہیں کیا کرنے آ جاتے ہیں. اللہ جی ہمیں ہدایت دے، ان شیطانی کاموں سے اللہ ہمیں دور رکھے، تو ہمیں ایک دوسرے کے ساتھ بھلائی کرنے کا اللہ توفیق دے جی. نہیں جی ایسا تو کوئی نہیں، بس ایسے لوگ کہہ دیتے ہیں. میرا تو اب 25 سال کا تجربہ ہو گیا ہے، تو ایسا تو مجھے تو کوئی نہیں ملا. تو باقی اللہ کی کرنی ہے، اللہ جیسے کرے، وہ جس کو چاہے زندگی دے، جس کو چاہے موت دے، جب مرضی. ہم اس میں ہمارا انسان کا کیا عمل دخل. بالکل جی قبرستان ہے، جنات وغیرہ وہ بھی ایک اللہ کی مخلوق ہی ہے، انہوں نے بھی کہیں نہ کہیں رہنا ہی ہے نا. اگر ان کو بالکل جی لوگ یہاں پہ جادو ٹونا کرنے جب آ جاتے ہیں تو پھر وہ بھی اللہ کی ایک مخلوق ہے، انہوں نے بھی یہیں رہنا، کہیں نہ کہیں تو ان لوگوں نے رہنا ہی ہے نا. تو یہ ہے کہ اگر ان کو تنگ کریں تو وہ بھی بھائی ظاہر ہے کہ وہ لوگوں کو تنگ کرتے ہی ہیں. وہ لوگوں کو پھر بتاتے ہیں کہ ہم بھی اللہ کی مخلوق ہیں، ہم بھی جواب دینا جانتے ہیں. یہ ہے کہ ہمیں بھی ان کا خیال رکھنا چاہیے. وہ ویسے کسی کو نہیں چھوڑتے ہوتے ضرور ہیں. ہاں یہ ہے کہ ہم لوگ تو پھر کبھی رات کو بھی آنا پڑتا ہے، ہمیں تو آنا ہی پڑتا ہے، لیکن آوازیں وغیرہ آتی رہتی ہیں خوفناک. تو اگر کوئی نہ کسی کو کچھ کہے تو کون ہے جی کسی کو کوئی چھیڑنے والا. اب جیسے میں ایک بار اپنی مثال دے دوں، میں کسی کو کچھ نہیں کہوں گا تو مجھے کون کچھ کہے گا. تو اسی طریقے سے وہ تو اب آوازیں تو آتی ہی رہتی ہیں. پھر ہاں ڈراتے تو ہیں تھوڑا بہت، وہ گزرتے ہیں تو پھر ہم لوگ ادھر ادھر وہ گزرتے رہتے ہیں، ہم لوگ بھی پھر خاموشی سے اپنا کام کرتے رہتے ہیں تو گزر جاتے ہیں. ہاں جی دکھ تو ہوا ہے. ویسے تو میں 25 سال سے یہ کام کر رہا ہوں. جب میرے والد صاحب وفات پا گئے تھے نا، وہ لمحہ میرے لیے نا بڑا ہی مشکل وقت تھا. جو میں قبر کھودنے کی کوشش کر رہا تھا، میں خود قبر کھودنا چاہتا تھا، لیکن مجھ سے قبر نہیں کھودی جا رہی تھی. ظاہر ہے نا کہ اپنوں کو کیسے دفنایا جائے. میں اس ٹائم میں بڑا جو کہتے ہیں نا کہ مجبور سا تھا. میں اپنے والد صاحب کی قبر پوری نہیں کھود پایا. تو باقی یہاں پہ کوئی پھر دوستوں وغیرہ نے مل کے وہ قبر کھودی. پھر زندگی کے ہیں ہوتے رہتے ہیں دن اوپر نیچے. نہیں جی ایسا تو کوئی عذاب وغیرہ تو نہیں دیکھا جی. اب لیکن قبرستان میں بچھو وغیرہ، سانپ وغیرہ تو پھر ہوتے ہی ہیں، تو وہ ادھر ادھر پھرتے رہتے ہیں. عذاب تو اللہ کا شکر ہے جی، اللہ اپنی زندگی میں کسی کو عذاب نہ ہی دکھائے تو اچھا ہے. بچے وغیرہ جو ہیں نا اکثر ادھر ہی پھر رہتے ہیں تو ڈر وغیرہ جاتے ہیں. تو باقی آخر میں یہی لوگوں کو پیغام دینا چاہوں گا کہ یہ لوگ جو شیطانی عمل وغیرہ کرتے ہیں، جو جادو ٹونا وغیرہ کرتے ہیں، اس سے تھوڑا سا پرہیز کریں جی. قبرستان میں یہ لوگ بھی ہمارے اپنے ہی ہیں، ہمارے اپنے ہی. ہم لوگوں نے اپنوں کو اپنے ہاتھوں سے دفن کیا ہوا ہے، کیوں ان کے لیے عذاب کا موجب بنتے ہیں. تو جو لوگ قبرستان میں آتے ہیں نا، تو آپ لوگوں کو جی خدا کا واسطہ ہے جی ان کا قبروں کا احترام ضرور کیا کریں. اب میں دیکھتا ہوں لوگ آتے ہیں قبر کو دیکھتے نہیں ہیں، قبر کے اوپر پاؤں رکھ دیتے ہیں. قبروں کا احترام جو ہے نا بڑا ضروری ہے جی. رستے بنے ہوئے ہیں قبرستانوں میں، وہ رستوں سے گزارا کریں نا آپ لوگ. قبر کے اوپر نہ چڑھا کریں.